अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट जिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं लाइबा नासिर के कलम से तहरीर करदा नावल दिल किराए के लिए खाली नहीं है एपिसोड नंबर 33 को लेकर। एपिसोड की जाने बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। सुबह सादिक आपकी आंखें खुलने के बाद हसीन किरणों को जन्म दे रही थी। मुरझाए हुए पेड़ों की शाखें नमो पकड़ लेती हैं, परिंदों की आवाज़ों में जान पड़ जाती है। परिंदे चहचहाने लगते हैं। मशरिक़ व मगरिब, शुमाल और जुनूब, चारों इतराफ सुबह की किरणें आसूदगी फैलाती जाती हैं। हसीन सुबह तुम्हारे तवस्सुत से बंजर ज़दा चेहरों पर हरियाली लाने का सबब बनती है। बागात में लगे फूलों में खुशबू की नई ताजगियाँ जन्म लेना शुरू कर देती हैं। हकीकत यही है, आपकी आंखें खुलना मेरे वजूद को फरहत बख्शती एहसास से नवाजता है। आपके तवस्सुत से सुबह पर निखार चढ़ता है और रोशनी को ज़िया मिलती है। सच यही है, सुबह तुम्हारे वजूद से रोशन और आपकी आंखों से हसीन बनती है। इसकी आंखों पर लब रखते वो ज़ेरे लब सरगोशी कर रहा था। दिन इसकी संगत में हसीन तर गुजर रहे थे। नाजुक सी ये लड़की इसकी ज़िंदगी में बहुत अहम हो गई थी। वो हल्का सा कसमसादी कंबल मजीद सर तक तान गई थी। इसके लबों पर दिलकश मुस्कुराहट उभरी। साल होने को आ गए थे इनकी शादी को और इसकी बीवी आज भी यूं ही सहमी सहमी रहती थी। जावी की जान, कंबल इसके चेहरे से हटाता वो जानदार मुस्कुराहट लबों पर लिए इसकी जानिब झुका। उठ जाएं शीरीं, नाक की चमकती लौ को छेड़ते वो धीरे से बोला, तुम मुझे तंग कर रहे हो? नींद की खुमार लिए आंखें खोलती वो खफगी से बोली, अभी तो कुछ नहीं किया वाइफी। लबों से नाक की नोक छूता वो संजीदगी से बोला। जावी इसके सीने पर उंगली फेरती वो प्यार से इसे पुकार रही थी, मुझे रेस्टोरेंट ले चलो ना प्लीज़। जवार ने भुएं सुकेट कर इसकी जानिब देखा। आप जानती हैं ना शीरीं, आपने अपनी डाइट का ख्याल रखना है, बाहर की चीज़ें नहीं ले सकती आप। इसके गाल से हिला दे इससे नरमी से समझाना चाहा। मुझे जाना है, कुछ भी अपनी मर्जी से नहीं कर सकती मैं। इस तरह नहीं जिंदा रहना चाहती हूँ मैं। सांस सांस के लिए दुआओं की मोहताज हूँ मैं। 2 दिन मसाज ना लूँ, मेडिसन ना लूँ तो सांस से नहीं ले सकती। मैं क्या करूँ जावी? वो इसके सीने पर सर रखती सिसक रही थी। वो लब भेचे इसे देख कर रह गया। इतनी जिद्दी वो भी नहीं थी, वो कभी भी नहीं रही थी। शीरीं, इसने संजीदगी से इसे पुकारा। शीरीं खामोश हो जाए, इसे हनूस सिसकते देख इसने कुछ सख्ती से इसे पुकारा। मुझे इस तरह नहीं रहना, मैं थक गई हूँ अब जावी। तो तुम मुझे यूँ नहीं चाहो, मैं नहीं चाहती मेरे दिल में जीने की ख्वाहिश जोर पकड़े। वो मजीद जिद्दी अंदाज में बोली। शीरीं, कुछ भी नहीं होगा, ट्रीटमेंट है ना, कुछ भी नहीं होगा आपको। मैं मोहब्बत करता हूँ आपसे, ये ना ख़त्म हो सकती है और ना कम है। ना कम, समझ रही हैं आप? इसे खुद में भेज कर वो खौफजदा लहजे में बोला। यही तो वो कमज़ोर पड़ता था। बस मुझे बताएं, क्यों जाना चाहती हैं रेस्टोरेंट? क्या खाना है आपको? आंसू साफ करते वो संजीदगी से बोला। वो लब काट के इसे देख रही थी। वो आईब्रो उचकाए इसे देखने लगा। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। इसकी नजरें खुद पर महसूस करती वो मजीद बुरी तरह लब काटने लगी। शीरीं, आप मुझे मजबूर कर रही हैं कि मैं सख्ती से पेश आऊँ। इसकी गिरफ्त में कुछ सख्ती महसूस करती वो शिकवा कना नजरों से देखने लगी। वादा किया था ना, नहीं गुस्सा करोगे? पुरशिकवा अंदाज से इसे वादा याद करवाया गया। जवार ने बेबसी से इसकी जानिब देखा। इसे पूरी तरह सख्ती से मजबूर करके वो इसे वादा याद दिला रही थी। नहीं कर रहा गुस्सा आप पर। अब अगर आपने मेरा कोई नुकसान किया तो अपने अंदाज से तलाफी करूंगा मैं। जज्बात में गर्दन हिलाते वो संजीदगी से बोला, क्या करोगे? वो सहमी हुई इसकी जानिब देख रही थी। आप अभी जानना चाहती हैं? तो मुस्कुराहट दबाए संजीदा से बोला, मेरे बाल भी अब अच्छे नहीं रहे, देखो ना कैसे ख़राब हो रहे हैं। लंबी छोटी इसके आगे लहराती बुरहान से हुई। बीमारी के बायस इसके बाल गिर रहे थे। मैं बहुत प्यार करती हूँ अपने बालों से जावी। वो आंखों में बेबसी लिए इसकी जानिब देख रहा था। खुद को इतना बेबस इसने कभी महसूस नहीं किया था जितना वो इस वक्त महसूस कर रहा था। इसकी आंखों के सामने इसकी मोहब्बत ज़िंदगी से दूर हो रही थी। तो तुम्हें भी तो पसंद है ना जावी? इसकी भर्राई आवाज़ पर वो लब भैंचे इसकी जानिब मुतवज्जा हुआ। शीरीं, मुझे आप पसंद नहीं हैं, आप बीवी हैं मेरी। मोहब्बत करता हूँ आपसे। आप मेरे लिए हर हाल में खूबसूरत है मेरी जान। इसकी भीगी आंखें चूम कर वो संजीदगी से बोल रहा था। बस रोना नहीं है, मुझे बताएं क्या खाना है? मेरी बीवी ने। बस कुछ अच्छा सा खाना, वो धीरे से बोली। एक पुरस्कार जज्बा लिए जजीरे पर जब चांदी कोई रोशन चमकेगा और गहरे बहर के पानी में कोई पत्ता टूट के तैरेगा। चंद भंवर रक्स से थक कर जब फूल की बातें कर लेंगे, शजर हवा से लड़कर जब रात को काजी मानेंगे और भपरी लहरों पे हिचकोले खाती कोई कश्ती का किनारा पा लेगी, तब एक अंगड़ाई लेकर वो नींद में करवट बदलेगी। वो लड़की
ایک اندلس کی شام ہو جیسے، مست خرام کرنے والا بلوچستان کا جام ہو جیسے، فتح کے بعد کسی سلطنت کا نیا نویلا نام ہو جیسے، تو کسی ولی کی درگاہ کا ایک اونچا مینار ہے سائیں، وہ قدرت کی مصوری کا ایک انوکھا شاہکار ہے سائیں، وہ لڑکی عشق سمندر ہے، وہ لڑکی پوجا مندر ہے، وہ لڑکی لال کلندر ہے۔ ڈھلتی شام میں وہ اس کے کیفے کے باہر کھڑا تھا، گھڑی کے کالے شیشے کے پار سے وہ اسے کیفے میں آنے جانے والوں کا جائزہ دے رہا تھا۔ سر یہ بیلا کے پھول، آواز پر وہ ہوش میں آیا۔ دوسری جانب لڑکا سر جھکائے کھڑا تھا۔ شکریہ، کوشش کرنا کہ جس وقت بیلا میم باہر آئے تم یا کوئی بھی باہر نہ ہو، وہ کارڈ پر قلم چلاتے سنجیدگی سے بولا۔ وہ لڑکا سر ہلاتا چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد وہ اپنی چادر درست کرتا کیفے کی جانب بڑھا۔ فی ہاں، وہ سوسر تو پکڑانا، اور سنو تم آج جلدی ہی چلی جاؤ، تمہیں ہسپتال بھی تو جانا ہے نا؟ مجھے تو یوں بھی واپس اس غربت کی مشین کے ساتھ ہی جانا ہے۔ شیشے کے دروازے کے پار وہ بیک میں کچن ایریا میں کھڑی ہاتھ پیچھے کی جانب بڑھائے مصروف سی فیہا سے بولی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ فیہا کے ہاتھ کے بجائے بالوں سے بھرے مضبوط بازوؤں پر نظریں جانے پر وہ حیران سی اس کی جانب گھومی۔ آپ کی عادت ہے چوروں کی طرح آنے کی؟ سامنے کھڑے ابراہیم کو دیکھ کر اس کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ چوروں کی طرح آنے کی مجھے نہ تو ضرورت ہے نہ میری عادت۔ سوسر اس کے ہاتھ میں پکڑاتا وہ اپنے مخصوص انداز میں بولا۔ کیوں آئے ہیں اس وقت؟ وہ ناک چڑھاتی تنک کر بولی۔ اپنی بیوی کے غربت کے تانوں سے پریشان ہو گیا ہوں میں، اپنے کیفے میں کوئی نوکری ہی دے دے مجھے، غربت کی مشین کا ٹیگ تو دور کر سکوں۔ وہ اطمینان سے بولتا ہے اس کے ہاتھ سے نائف لے چکا تھا۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ حیرت ذرا سی اسے دیکھ کر بولی جو مطمئن سا پاستا کے لیے سبزیاں کاٹ رہا تھا۔ ابراہیم کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ حیرانی سے اسے دیکھ رہی تھی جو مہارت سے سبزیاں کٹ کر رہا تھا۔ اس کی لمبی انگلیاں حرکت کرتی اس کی توجہ اپنی جانب مبذول کروا رہی تھی۔ اچھا لگ رہا ہوں تو قریب آ کر دیکھ لیں، حق رکھتی ہیں آپ؟ وہ مصروف انداز میں سنجیدگی سے بولا۔ خوش فہمی کی دکان، سستے ہیرو، اتنے برے دن نہیں آئے بیلا افضل ملک کے، وہ غصے سے بولتی دوسری جانب بڑھنے لگی۔ اگلے ہی لمحے اس کی کلائی اس کی گرفت میں تھی۔ قریب سے دیکھ لیں، یقین کریں برا نہیں لگوں گا۔ اس کے قریب ہوتا وہ مسکاتے لہجے میں بولا۔ راستہ دیں، ہٹیں پلیز۔ وہ اپنی حالت سے پریشان ہوتی دھیرے سے بولی۔ اگر میں کہوں میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں قریب سے تو؟ اٹھتی گرتی پلکوں کی جھالر سے محفوظ ہوتا وہ نچلا لب دبائے مسکرایا۔ کم وقت مسکراتا بھی اتنا پیارا ہے۔ وہ اپنے دل کی حالت سے پریشان ہوتی پہلو بدل گئی۔ اس کے لبوں پر جاندار مسکراہٹ ابھری۔ اپنی دلکشی سے وہ اچھی طرح واقف تھا۔ اچھا سنیں، کسی کام سے جانا پڑ رہا ہے، واپسی پر رات زیادہ ہو جائے گی، آج آپ کو زاوی پک کر لے گا۔ اس کی کلائی آزاد کرتا وہ سنجیدہ ہوتا نرمی سے بولا۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ جلدی سے بولی۔ جانتا ہوں آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کی پیشانی پر لب رکھتا وہ مسکرایا۔ اس کے لہجے کی کمزوری وہ بھانپ گیا تھا۔ آپ کی خوشبو آپ کے وجود سے خود میں اتارنا چاہتا ہوں بیلا۔ اپنی چادر اس کے گرد ڈال کر وہ اس کے ساتھ لگا گیا۔ اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ دنیا کیا ہے تو میں بغیر کسی توقف کے کہہ دوں کہ دنیا تو آپ کی مسکراہٹ میں سمٹی ہے۔ آپ کی مسکراہٹ بکھرتی ہے تو آسمان پہ رنگ پھوٹ جاتے ہیں، اور آپ کی مسکراہٹ سکڑتی ہے تو میرے اندر کچھ بہت زور سے ٹوٹتا ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے پوری دنیا پہ گہری رات چھا گئی ہو۔ میں نے جب سے محبت کے محل میں قدم رکھا ہے، میرے اندر آپ کی مسکراہٹ کی جستجو قطرہ قطرہ اکٹھی ہوتی جا رہی ہے۔ میں آپ کے تبسم کے سمندر میں ڈوبتا چلا جا رہا ہوں، کیونکہ آپ کے لب مسکراہٹوں سے لبریز رہیں گے تو میری دنیا آباد رہے گی۔ میری دنیا تو آپ میں بستی ہے بیلا، آپ کائنات ہے میری۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے بال سہلاتا نرم لہجے میں بول رہا تھا۔ اس کے لفظ سے اداسی چھلک رہی تھی، اور نہ جانے کیوں یہ اداسی بیلا کو اپنے دل میں اترتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ اس سے پوچھنا چاہتی تھی، اسے روکنا چاہتی تھی، لیکن جب بولی تو بس یہ، چھوڑیں مجھے پلیز۔ اس کے کہنے پر وہ زخمی مسکراہٹ لبوں پر لیے الگ ہوا۔ اس کا دل یکدم ہی دھڑکنے سے انکار کرنے لگا، جیسے ابراہیم ملک کا الگ ہونا برداشت نہیں ہوا ہو۔ وہ خود اپنی حالت سے پریشان ہو رہی تھی۔ وہ چاہتی تھی وہ پورے عمر اسی حصار میں گزار دے۔ بیلا باجی ایسے کیوں کھڑی ہیں؟ پوگو کی آواز پر وہ چونک اٹھی، اس کی تلاش میں نظریں گھمائیں۔ وہ ہوتا تو نظر آتا، وہ کب کا چلا گیا تھا۔ باجی چلیں، فیہا کو ابراہیم بھائی نے ڈراپ کر دیا ہے، اور آپ کے لیے بھی ڈرائیور آ گیا ہے۔ وہ اس کے زرد پڑتے چہرے کو دیکھ کر بولا۔ غائب دماغی سے سر ہلاتی وہ اس کے ساتھ ہی باہر نکلی۔ آج بیلا کے پھول اس کے کاؤنٹر پر ہی رکھے گئے تھے۔ ابھی کون آیا تھا کیفے میں پوگو؟ اس نے رکھے ہیں یہ پھول۔ اس نے کیفے میں ارد گرد دیکھتے سوال کیا۔ بہت سے لوگ تھے باجی، کسی پر نظر نہیں پڑ سکی۔ وہ خود بھی حیران تھا۔ وہ کارڈ دیکھتی ہوئی گاڑی کی جانب بڑھ گئی۔ دور اب اس کی زندگی میں کہیں گم ہوتا جا رہا تھا، لیکن ابراہیم ملک اس کے حواسوں پر چھانے لگا تھا۔ جاری ہے، اپنی رائے ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا کامنٹ سیکشن میں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔